شہزادِ علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کر رہے تھے، آئیے سرکار میر انیس علی اللہ مقامہ کی بارگاہ میں سلام عرض خدمت کرتے ہوئے میں ان کا ایک بند آپ کے درمیان عرض کروں۔ جناب شہزادِ علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے وہ کہتے تھے کہ وہ جسم کا قد سورہ والناس سے کم تھا، فرماتے تھے کہ وہ جسم کا قد سورہ والناس سے کم تھا، وہ جسم کا قد سورہ والناس سے کم تھا، رتبہ نہ مگر خضر و الیاس سے کم تھا۔ وہ جسم کا قد، دیکھیے لفظوں کی نزاکت دیکھیے گا، کہتے ہیں وہ جسم کا قد سورہ والناس سے کم تھا، رتبہ نہ مگر خضر و الیاس سے کم تھا، ہاں زور تباعات ذرا پیاس سے کم تھا، ہاں زور تباعات ذرا پیاس سے کم تھا، طاقت میں نہ اکبر سے نہ عباس سے کم تھا، طاقت میں نہ اکبر سے نہ عباس سے کم تھا۔ دنیا نے لڑائی کے قوانین بتائے، جو سب سے بہادر ہے وہ آخر میں آئے۔ دنیا نے لڑائی کے قوانین بتائے، جو سب سے بہادر ہے وہ آخر میں آئے۔ آئیے حضرات انہی مصرے کے زیر سایہ گزارش گزار ہوں، محترم جناب ثقلین حیدر صاحب کی بارگاہ میں تشریف لا رہے ہیں، باواز بلند نعرہ صلوات سے استقبال فرمائیں۔ السلام علیکم، سب سے پہلے میں آپ کو عید مبارک جگہ دید مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شعر حاضر کرتا ہوں کہ آپ دیکھیے کہ جو اماموں کی پرورش میں اکثر پڑھتا رہتا ہوں اور پھر ارشاد کر رہا ہوں کہ عمران نے تھا احمد مختار کو پالا، عمران نے تھا احمد مختار کو پالا، سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا، عمران نے تھا احمد مختار کو پالا، سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا، کرار نے حسنین سے شاہکار کو پالا، کرار نے حسنین سے شاہکار کو پالا، ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا، ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا، ایک پیکر توحید میں خود ڈھال رہا ہے، مہدی کو حجابوں میں خدا پال رہا ہے، مہدی کو حجابوں میں خدا پال رہا ہے۔ درود بھیجے محمد والے محمد۔ غدیر کے حوالے سے شعر حاضر کر رہا ہوں کہ شاہ زیشاں کا میں کدا دیکھیے، شاہ زیشاں کا میں کدا دیکھیے، بٹ رہی ہے شراب ولا دیکھیے، شاہ زیشاں کا میں کدا دیکھیے، بٹ رہی ہے شراب ولا دیکھیے، جب رسول زمن حج سے واپس ہوئے، جب رسول زمن حج سے واپس ہوئے، راہ میں رک گیا قافلہ دیکھیے، راہ میں رک گیا قافلہ دیکھیے، کون ہاتھوں پہ ہے شاہ کونین کے، کون ہاتھوں پہ ہے شاہ کونین کے، غور سے خم کا ممبر ذرا دیکھیے، غور سے خم کا ممبر ذرا دیکھیے، جس کا مولا میں اس کے مولا علی، جس کا مولا میں اس کے مولا علی، کہہ رہے ہیں رسول خدا دیکھیے، کہہ رہے ہیں رسول خدا دیکھیے، خانہ رب میں جن کی ولادت ہوئی، خانہ رب میں جس کی ولادت ہوئی، ہے وہی سید الاولیاء دیکھیے، ہے وہی سید الاولیاء دیکھیے، میرے مولا کرم کی نظر کیجئے، میرے مولا کرم کی نظر کیجئے، در پہ معصوم ہے بے نوا دیکھیے، در پہ معصوم ہے بے نوا دیکھیے، ذات کرار کتنی پیاری ہے، ذات کرار کتنی پیاری ہے، جان جس پر خدا فدا ہماری ہے، جان جس پر فدا ہماری ہے، نور ہی نور ہے خیالوں میں، نور ہی نور ہے خیالوں میں، ان کی یادوں کا جشن جاری ہے، نور ہی نور ہے خیالوں میں، ان کی یادوں کا جشن جاری ہے، آفرین طاقت ید الہی، ایک جنبش ہی ضرب کاری ہے، ایک جنبش ہی ضرب کاری ہے، ان میں جب تک ہوں ابن ابی طالب، دشمنوں پر وہ وقت بھاری ہے، دشمنوں پر وہ وقت بھاری ہے۔ درود بھیجے محمد والے محمد۔